इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की हिरनी की ज़मानत की कहानी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आओ मदद करने को या ज़ामिनो सामिन, फरियाद है या ज़ामिनो सामिन। ये वक्त है इमदाद का या ज़ामिनो सामिन। आओ तुम खुरासान से या ज़ामिनो सामिन। हम सब के ज़ामिन और सामिन इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की अज़मतों पर सलवात। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जिल फ़रजहम। यूँ तो हमारे आठवें इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम के बहुत सारे किस्से और मौजिज़ा हैं, पर आज हम वो किस्सा पेश करते हैं जिससे हमारे इमाम को ज़ामिन और सामिन का लक़ब भी मिला है। ज़ामिन आहू, मज़हर नूरे खुदा, पैकर जूदो सका, मौला रज़ा की अज़मत पर सलवात। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जिल फ़रजहम। एक रोज़ इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम एक मोहल्ले से गुज़र रहे थे। आपने देखा कि एक शिकारी एक हिरनी को ज़बह करना चाहता है। हिरनी बड़ी खौफज़दा थी। इतने में उसकी नज़र इमाम रज़ा पर पड़ी। वो बड़ी हसरत भरी निगाहों से इमाम को देखने लगी। इमाम को हिरनी पर रहम आ गया और वो शिकारी के पास आए और कहने लगे, ऐ शिकारी, ये हिरनी को छोड़ दे, उसको ज़बह मत कर। इमाम के ये कलाम सुनकर शिकारी कहने लगा, या मौला, खुदा का तो हुक्म है कि हैवानों को ज़बह करो और आप मना कर रहे हो। तब मौला ने कहा, ऐ शिकारी, मैं ज़बह करने से मना नहीं करता, मगर इस हिरनी का एक छोटा बच्चा है, एक छोटे छोटे बच्चे हैं और उस बच्चे को दूध पिलाने का वक्त हो गया है और तू अब ये हिरनी को छोड़ दे ताकि वो अपने बच्चों को दूध पिलाकर वापस आ जाए। मौला की ये बात सुनकर शिकारी कहने लगा कि मौला, हाथ से छूटा हुआ शिकारी कभी वापस आता है? तब दो जहां के बादशाह गरीबुल गुरबा इमाम ज़ामिन और सामिन ने कहा कि ऐ शिकारी, इस हिरनी का मैं ज़ामिन होता हूँ, तू इसे अब छोड़ दे, उसको इतनी मोहलत दे दे कि वो अपने बच्चे को दूध पिलाकर वापस आ जाए। इमाम की बात को सुनकर शिकारी ने हिरनी को छोड़ दिया। हिरनी मौला की तरफ शुक्र की नज़र करके जंगल में चली गई। अब यूँ हुआ कि हिरनी को आने में देर लग गई और शिकारी मौला की तरफ मुतवज्जे होकर कहने लगा, अब वो हिरनी वापस नहीं आएंगी, भला छूटा हुआ शिकारी कभी वापस आता है? तब मौला ने कहा कि शिकारी, तू सब्र कर, हो सकता है कुछ मजबूरी की वजह से उसको देर हो गई हो, पर फिर भी अगर वो नहीं आएंगी तो मैं तुझे उसकी कीमत दे दूंगा, और अगर कीमत नहीं चाहिए तो मेरे एक इशारे पे जन्नत से हिरनी चली आएंगी। ऐ शिकारी, तुझे मालूम है, जिस वक्त मेरे दादा इमाम हुसैन इब्न अली छोटे थे, उस वक्त उनको हिरनी चाहिए थी, तो खुदा ने फ़ौरन से हिरनी को उसके बच्चे के साथ भेज दिया था। मौला और शिकारी के बीच में ये बातें हो रही थी कि वो हिरनी अपने बच्चे को लेकर आ गई। हिरनी को वापस आए हुए देखकर वहाँ के लोग शिकारी को कहने लगे, ऐ शिकारी, वो हिरनी क्यों न वापस आए जिसके ज़ामिन खुद मौला इमाम रज़ा गरीब ज़ामिन और सामिन थे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जिल फ़रजहम। हिरनी और उसके बच्चे मौला के पास आकर खड़े रह गए। तब मौला ने कहा कि ए हिरनी, मैं तो तेरे हाल से अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ कि तुझे आने में क्यों देर हुई, मगर तू अपनी ज़ुबान से बयान कर तो इन लोगों को पता चले कि तूने आने में क्यों देर की। इमाम के कहने से
ہرنی قدرت خدا سے کہنے لگی کہ اے شکاری، میں یہاں سے جا کے فوراً میرے بچوں کے پاس گئی جو بھوک سے بلبلا رہے تھے۔ میں نے ان کو دودھ پلا کے سیراب کیا، سوچ کی کہ کچھ دیر کے بعد میں میرے بچوں سے جدا ہو جاؤں گی۔ بچوں کی جدائی نے مجھے تڑپا دیا۔ میں بچوں کو ہمراہ لیے فرات کے کنارے سے آ رہی تھی۔ فرات کے کنارے ہم جنگلوں کے جانوروں کا قاعدہ ہے کہ ہر جمعرات کو شام کو امام حسین علیہ السلام کی مجلس کرتے ہیں اور ان کی مصیبتوں کو بیان کرتے ہیں اور گریہ کرتے ہیں۔ جب میں فرات کے کنارے آئی، وہاں پر میرے کانوں پہ امام حسین کی مجلس کی آواز آئی۔ میرا دل نہیں مانا، میں نے بچوں کو لے کر مجلس میں بیٹھ گئی۔ میرے دل میں خوف ہوا کہ مجھے دیر ہو جائیں گی، مگر پھر یہ سوچی کہ اگر مجلس چھوڑ کر چلی جاؤں گی شکاری مجھے ذبح کر ڈالے گا، تو کیوں آخری مجلس سن کر نہ جاؤں۔ یہ خیال سے مجلس سننے کو رک گئی۔ غم حسین سن کر بہت گریہ کیا اور روتے روتے غش آ گیا اور میں بے ہوش ہو گئی۔ جب ہوش آیا تو دیکھا کہ مجھے بہت دیر ہو گئی ہے۔ میں جلدی سے اٹھی، فرات کا تھوڑا پانی پیا اور بچوں کو لے کر آ گئی۔ یہ سن کر وہاں جو لوگ جمع تھے وہ بھی زار زار رونے لگے۔ بعد میں مولا رضا نے شکاری سے کہا، لے تیرا شکار آ گیا ہے، اسے ذبح کر ڈال، پر ان کے بچوں کا بڑا خیال رکھنا۔ یہ سن کر شکاری امام رضا کے قدموں پر گر پڑا اور رو رو کے کہنے لگا، نہیں مولا، یہ تو عزادار حسین ہے، میں اس کو ذبح نہیں کروں گا۔ یہ کہہ کر شکاری نے ہرنی اور اس کے بچوں کو آزاد کر دیا۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔ ہرنی اپنے بچوں کو آزاد پا کر مولا کے قدموں پہ اپنا منہ ملنے لگی اور کہنے لگی، یا ضامن السامن، یا ضامن السامن، جس طرح آپ نے میری ضمانت دی ہے اسی طرح روز حشر اپنے چاہنے والوں کو بھی ضمانت دینا۔ سننے والوں، امام رضا کی چاہنے والوں، آج ہم اور ہمارے رشتہ دار کبھی بھی سفر پر جاتے ہیں تو ہم ان کے سیدھے ہاتھ پر امام ضامن باندھ کر کہتے ہیں، جاؤ امام ضامن تمہارے ضامن ہیں، اور حقیقت میں امام رضا کی ضمانت میں دینے کے بعد امام زمانہ کا سایہ ہمارے سر پر رہتا ہے۔ اور کیوں نہ ہو، جس نے ہرنی جیسی جانور کو ضمانت دی تو امام ہماری ضمانت نہیں دیں گے کیا؟ ضرور دیں گے، وہ تو دیتے ہی ہے، اسی لیے انہیں امام ضامن کہتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔ یا ضامن السامین، تمہارے ہر چاہنے والوں کو ہر بلا، آفت، رنج و غم، پریشانی اور بیماری سے بچائے رکھنا، بالخصوص یہ پھیلی ہوئی وبا سے محفوظ رکھنا۔ یا امام رضا غریب، جو بھی آپ کے سفرے میں حاضر ہے اور جو بھی یہ کہانی آپ کی سنتے ہیں، پروردگار ان کی روزی میں برکت عنایت فرمانا، جن کی روزی بند ہو گئی ان کی روزی کو کھول دینا۔ یا امام ضامن، بے اولاد کو اولاد عطا کرنا، صاحبان اولاد کہ ان کے اولاد کو سلامت رکھنا، نیک نمازی بنانا۔ یا امام رضا غریب، جو بچے بات نہیں کر پاتے ان کی زبان کو کھول دینا۔ یا امام رضا غریب، نابینا کی آنکھوں میں روشنی عطا فرمانا، اور جو ماں باپ جن کے جوان بیٹے بیٹیاں ہیں ان کے چہرے کے پھول دیکھنا نصیب فرمانا۔ یا امام رضا غریب، ہمیں برے لوگوں کا محتاج نہ کرنا۔
یا امام رضا غریب ہماری آنکھوں کو نہ رلانا سوائے غم شبیر کے، یا امام رضا غریب ہمارے وقت کے امام کے ظہور میں تاجیل فرمائیے اور ظہور میں سہل اور آسانی فرمائیے، الہی آمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔